बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामिक टीचर आज आपके साथ एक नए वजीफ़ा लेकर के आया हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताऊँगा उसको अगर आप ज़िंदगी में सिर्फ एक मरतबा करें, अगर आप ज़िंदगी में सिर्फ एक मरतबा ही करें तो आप इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आपने करना यह है सिर्फ 2000 मरतबा आपने जाए नमाज पर, जब भी आप कोई भी नमाज पढ़ रहे हैं, रात को इशा की पढ़ रहे हैं, सुबह फजर की पढ़ रहे हैं, ज़ोहर की पढ़ रहे हैं, कोई भी किसी किस्म की भी आप किसी वक्त की भी आप नमाज अदा कर रहे हैं, तो आप अगर उस वजीफ़ा को करेंगे सिर्फ 2000 मरतबा तो इंशाअल्लाह आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। यहाँ पे वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं चंद चीज़ें जो है वो आपसे शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है मैं जब कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो मुझे सबसे पहले कमेंट्स ये आते हैं कि मुझे ये वजीफ़ा करने की इजाज़त है या नहीं है। देखें, ये वजीफ़ा जब आप अपने रब से मांग रहे हैं तो अपने रब से मांगते हुए आपने कोई भी चीज़ इजाज़त से नहीं लेनी होती कि किसी की इजाज़त हो मैं तब रब से जो है वो उसकी इबादत करूँगा। ये एक वजीफ़ा जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें आपको किसी किस्म की कोई इजाज़त नहीं चाहिए, किसी किस्म की कि आप इजाज़त लें और मैं फिर बाज़ात कॉमेंट्स ना पढ़ पाऊँ, क्योंकि मैं मसरूफ़ होता हूँ और बाज़ात आपका कॉमेंट्स पढ़ पाऊँ। क्या पता आपने अभी वजीफ़ा करना हो और आपके माइंड में हो कि मुझे इस्लामिक टीचर की जानब से कमेंट्स आएगा कि मैं ये वजीफ़ा करूं, तब मैं ये जो है कर सकता हूं। देखें, मैं शुरू में आपको ये बार बार इस वजह से बता रहा हूं क्योंकि मैंने जब भी वज़ाइफ की कोई भी वीडियो डाली है तो मुझे सबसे पहले जो मैसेज आता है वो यही आता है कि आप इसकी इजाज़त दें। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ, इसकी इजाज़त आप जैसे ही आप देखें, फ़र्ज़ नमाज है, चाहे फजर का टाइम है, चाहे ज़ोहर का टाइम है, चाहे इशा का, मगरिब का, या कोई भी टाइम है, आप उस वजीफ़ा को शुरू कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत हो, आप उस हाजत को अपने माइंड में रख के नमाज के बाद आप उस अपनी हाजत को जो है वो अपने रब के सामने जो है वो पेश कर सकते हैं। ये वजीफ़ा मैंने आपको बताऊं कि तकरीबन 5 साल पहले मैंने एक जो है वो किताब थी, वहाँ से ही मैंने वजीफ़ा जो है वो पढ़ा था और फिर उसके बाद मैंने खुद इसको जो है वो इस पर अमल किया है। मैं आपको एक छोटा सा किस्सा जो है वो बता देना चाहता हूँ जिससे आपके माइंड और ज़्यादा जो है वो क्लियर हो जाएगा, जिससे आप अपने माइंड में अगर आपके कुछ सवालात हैं तो शायद इसके ज़रिए से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। जो लोग कहते हैं कि हाँ वज़ाइफ पर यकीन नहीं रखते, अल्लाह पाक के कलाम पे, अल्लाह माफ़ करें, हम सबसे पहले मुसलमान हैं और एक मुसलमान होने के नाते हम सबसे पहला हमारा फ़र्ज़ ये है कि अल्लाह पाक का जो कलाम है उस पर हमें यकीन रखना चाहिए। वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, उसका असर फ़ौरन होता है। अगर हम कोई भी चीज़ कर रहे हों, सबसे पहले हम अपनी नीयत को साफ़ करें, क्योंकि जब तक हमारी नीयत साफ़ नहीं होगी उस वक्त तक हमें ये वज़ाइफ जो है वो कुछ भी नहीं कर सकते। फ़र्ज़ करें कि हमारा एक दौलत का असूल है, मैं किसी दौलत के असूल के लिए ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, ये एक हाजत है ना, मैं दौलत के असूल के लिए ये कर रहा हूँ। तो अब ये जो दौलत का हसूल है वो इस चीज़ के लिए नहीं होना चाहिए कि मेरे पास दौलत आ जाएगी तो वो मैं अपने जो दूसरा भाई है या मेरे मोहल्ले में जिससे मेरा जो है वो जिसको उसके पास दौलत है और मैं वो दौलत देख नहीं सकता, मेरे पास आ जाएगी और मैं उसको जो है वो नीचे दिखाने की कोशिश करूँगा। ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं सोचना। आपने बिल्कुल इस नीयत के साथ करना है कि आपके पास अगर आ जाए तो आप किसी दूसरे भाई की हेल्प कर सकें, आप ज़रूरतमंदों की जो है वो ज़रूरत को पूरी कर सकें। आप इस तरीके से जो है वो अपने दोस्त अहबाब की जो है वो ज़रूरत पूरी कर सकें। मैंने आपको ये बताना चाहूँगा कि डोकलहान में हमारे घर के साथ ही एक मस्जिद थी। उस मस्जिद के बैक साइड पर एक बहुत ही ज़्यादा गरीब औरत रहती थी। तो उन्होंने ऐसा हुआ कि उनको उनके हस्बैंड नहीं थे। जब उन्होंने इस्लामिक टीचर से रब्ता किया, उन्होंने बताया कि आप हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं जिससे मेरी यह हाजत पूरी हो जाए। वो बहुत ज़्यादा रिलीजियस थी, लेकिन चूँकि इतने ज़्यादा वो पढ़ी लिखी नहीं थी तो इस तरह की चीज़ें वो अक्सर जो है वो उलमा से ही पूछी जाती हैं, या फिर आपके अगर किसी के साथ घर में आना जाना है तो आप उनसे भी पूछ सकते हैं। तो उन्होंने ये चीज़ पूछी तो उनको जो है वो मैंने ये वजीफ़ा बताया
انہوں نے 2000 مرتبہ یہ چیز وظیفہ کی، اور ان کا یہ اصول تھا کہ مجھے یہ کرنے سے جو ہے وہ میرے دولت آ جائے گی۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جیسے ہی انہوں نے یہ کیا اور کرتے ساتھ ہی ان کو دولت جو ہے اس طرح آنا شروع ہو کہ یہ خود حیران رہ گئے کہ اتنی زیادہ دولت، مطلب ہے کتنے غریب، نہ ان کے کوئی بیٹے ہیں نہ اور کچھ۔ آج الحمدللہ میں آپ کو بتاؤں، کرائے کے مکان میں وہ رہتی تھیں، آج ان کے 2 مکانات ہیں، اور اس وقت ان کی ایک دن کی آمدنی جو ہے وہ 20,000 ہے۔ پھر دوسری چیز میں نے خود یہ چیز دیکھی کہ ہمارے گاؤں میں، کیونکہ میں ضلع مانسہرہ سے تعلق رکھتا ہوں، وہاں پہ جو ہے وہ ایک عورت تھی، ان کے بیٹا کسی مقدمے میں پھنس گیا تھا، اور اس کو جو ہے وہ سزائے موت بھی سنا دی گئی تھی۔ تو جب آپ کو خود پتہ ہے کہ سزائے موت ایک جج جو ہے وہ لکھ کے سنا دیتا ہے، تو پھر جب کسی جانب امید نہیں رہتی تو پھر آخری دروازہ جو ہے وہ اللہ پاک کا ہی ہوتا ہے۔ جب انہوں نے یہ وظیفہ کیا، تو جیسے ہی انہوں نے یہ وظیفہ 2000 مرتبہ کیا، ان کی ایک حاجت تھی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ مقدمات سے نکل جائے، وہ کیا تو تقریباً 2 دن بعد انہیں جو ہے وہ اس چیز کی خوشخبری مل گئی، اور ان کا بیٹا جو ہے وہ جیل سے باہر آ گیا۔ تو یہ ایک بالکل حقیقت ہے، آپ اس چیز کو تسلیم کریں یا نہ کریں، اللہ پاک کے کلام میں بہت زیادہ پاور ہوتی ہے۔ کوئی بھی کلام ہو، سب کلام میں بہت زیادہ پاور ہوتی ہے۔ یہ تو قرآن مجید انسان پہ نازل ہوا ہے، اگر یہ کسی پہاڑ پہ نازل ہوتا تو وہ پہاڑ بھی جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ چلیں، یہ تو وہ چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی۔ اب میں آتا ہوں اس وظائف کی جانب کہ آج آپ نے کرنا کیا ہے۔ دیکھیں، اب آپ نے کرنا یہ ہے، سب سے پہلے آپ نے چاہے آپ کوئی بھی نماز ادا کر رہے ہوں، بہتر یہ ہوگا، سب سے بہتر یہ ہوگا کہ آپ فرض نماز کے بعد نماز عصر کے وقت آپ اس کو کر لیں، ٹھیک ہے، یا پھر نماز فجر کے وقت کر لیں، بہتر یہ ہوگا۔ نماز فجر کے وقت آپ اگر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس وقت کر لیں، یا پھر نماز عصر کے بعد، کیونکہ اس کے بعد آپ نے پتہ ہے کوئی اور رکعت وغیرہ نہیں پڑھنی ہوتی۔ فرض نماز کے بعد آپ جب بیٹھیں گے تو یہ آسانی سے جو ہے وہ کر سکیں گے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 2000 مرتبہ بسم اللہ اس طرح پڑھنی ہے کہ 2 نفل حاجت اس میں بھی پڑھنی، 2 نفل حاجت بھی آپ میں مطلب ایک مرتبہ پڑھنی ہے اس کے کرنے کے بعد۔ تو آپ نے اس کے بعد کرنا یہ ہے کہ 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ سورۃ کوثر آپ کو میں دوبارہ سے بتا رہا ہوں، تاکہ یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ شاید اگر میری ویڈیو آپ آگے پیچھے کر کے سن رہے ہوں تو یہ چیز آپ کو بتاتے ہوئے تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جائے۔ آپ نے 2000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 129 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے جو ہے کوئی بھی آپ کی حاجت ہے، وہ حاجت آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے، کہ فرض کریں آپ کوئی بھی حاجت رکھنا چاہ رہے ہیں، وہ حاجت آپ نے اپنے مائنڈ میں ضرور رکھنی ہے۔ اور اس کے بعد تقریباً آپ نے 15 مرتبہ یا علیم کا اسم جو ہے وہ پڑھنا ہے، یا علیم یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور پڑھنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ آپ کوئی بھی جو ہے وہ دعا مانگ سکتے ہیں، آپ جو آپ کی حاجت ہو۔ فرض کریں آپ کے گھر میں کسی نے جو ہے وہ آپ کے اگر ذہن میں کسی نے جادو کیا ہے، یا پھر آپ کا بیٹا جو ہے وہ آپ کی بات نہیں مان رہا، یا پھر اور بھی کافی ساری باتیں ہو سکتی ہیں۔ اب آپ ذہن میں رکھ لیں جو بھی آپ کی حاجت ہے، اس حاجت کو رکھ کر کے آپ انشاءاللہ وہ کیجیے گا۔ میں آپ کو اس چیز کی یقین دلاتا ہوں کہ جیسے ہی آپ جو ہے نماز سے نیچے قدم رکھیں گے، آپ کو اس کے جو ہے وہ اثرات آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ خود دیکھ کر کے حیران ہو جائیں گے کہ اتنی جلدی جو ہے وہ کیسے تبدیلی آ گئی۔ اگر اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ یہ وظیفے میں اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی، فرض کریں کوئی بھی چیز سمجھ نہیں آئی، تو آپ مجھے کومنٹس کر سکتے ہیں، میں ایک ہی مرتبہ لکھ دوں گا کہ کیا چیز آپ نے کرنی ہے، میں کومنٹس کر دوں گا۔
تاکہ آپ اس کو دیکھ کے دوبارہ سے کیجیے گا. اور اس یقین آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی جو ہے وہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ وہ ریکویسٹ میری اس لیے نہیں ہے کہ مجھے کوئی آپ سے کوئی لالچ ہے، یا پھر میرا مقصد یہ ہے کہ اگر مجھے کسی چیز سے فائدہ ہو رہا ہے، یا پھر اگر کسی بھی انسان کو کسی چیز سے فائدہ ہو رہا ہو تو وہ آگے ضرور اس تک پہنچائے. ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو، اگر وہ دین کی بات ہے تو اس کو ضرور آگے پہنچائے. اگر اس میں کسی دوسرے انسان کا فائدہ ہو سکتا ہے تو ضرور آگے پہنچائے. صرف ذہن میں یہ رکھے، کیونکہ اللہ پاک دلوں کی نیت کو جانتا ہے. جب آپ کے دل میں کوئی بھی بات ہے نا، اللہ پاک آپ کی نیت کو جانیں گے کہ اس کی نیت کس چیز کے لیے ہے. میری نیت بالکل صاف ہے. میں آپ تک اگر کوئی چیز پہنچا رہا ہوں تو میرا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ میں جو ہے وہ آپ کو فائدہ پہنچ سکے، اور آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، تاکہ یہی چیز ہے جو آخرت میں بھی کام آئے گی اور قبر میں بھی کام آئے گی. تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آپ آگے ضرور شیئر کریں، اور حوصلہ افزائی کے لیے آپ لائک ضرور کر دیجیے گا اس ویڈیو کو. اگر آپ کا دل مانے تو لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ آگے شیئر کریں گے تو دوسروں کو بھی فائدہ ہو سکے گا. اپنے فیس بک پر یا ٹویٹر اکاؤنٹ پہ اس کو ضرور آگے شیئر کیجیے گا. اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ کامنٹس کے ذریعے سے پوچھ سکتے ہیں، یا یہ اسلامک ٹیچر میرا چینل ہے، اس کو آپ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. اور اس میں میسج کا بٹن ہے، وہاں پہ آپ مجھ سے کوئی بھی جو دینی مسائل ہیں یا پھر کوئی بھی اس طرح کے وظائف میں آپ کو کوئی چیز مشکل لگی ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اوکے، اللہ حافظ.